लहुमुल बुशरा फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा, उनके लिए बशारत है दुनिया की जिंदगी में भी और आखिरत की जिंदगी में भी। यानी जो अल्लाह के दोस्त हो गए, जब उन्हें दुनिया और आखिरत में बशारत मिल रही है तो गोया अल्लाह कहता है जो मेरे दोस्त बन गए हो, जिनकी मुझसे दोस्ती हो गई है, सुन लो तुम्हारी दुनिया भी चंगी है, तुम्हारी आखिरत भी चंगी है। तुम्हें दुनिया में भी कुछ नहीं होगा, तुम्हें आखिरत में भी कुछ नहीं होगा। आगे फरमाया ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, अल्लाह की बातें बदलती नहीं। अब दुनिया में बशारत जिनको मिलेगी वो अल्लाह के वली, तो जो है जी दुनिया में बशारत जिनको मिलेगी वो अल्लाह के वली। जब हुजूर ज़ाहिरी जमाने में थे तो उस वक्त बशारत की दो सूरतें थी। एक सूरत ये थी कि अल्लाह का कुरान उतरता था। जब सहाबा का तज़किरा हो रहा था, अल्लाह ने सहाबा की तारीफ करते हुए फरमाया रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, ये ऐसे कमाल बंदे हैं ए हबीब जिन्होंने तेरा दामन पकड़ लिया, ये अल्लाह से राजी हैं, अल्लाह इनसे राजी है। ये बशारत आ रही है। फिर कुरान में बशारत आ रही है अल्लाह के वलियों के लिए। फरमाया कुल्लम वादल्लाहुल हुस्ना, अल्लाह ने सबसे जन्नत का वादा कर लिया है। ये जितने नबी के दामन में आ गए, नबी के साहबी बन गए, अबू बकर से लेके बिलाल तक, सुहैब तक, सलमान तक, खा वो आला दर्जे का साहबी, खादना दर्जे का साहबी, जो जो नबी के साहबी बन गए, कुरान कहते हैं कुल्लम वादल्लाहुल हुस्ना, अल्लाह ने सबसे जन्नत का वादा कर लिया है। इसी आयत को पढ़ के हम सुन्नी नारा लगाते हैं हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती। बाद लोगों को बड़ी पीड़ है, उनका बस चले तो किसी बंदे को जन्नत में ना जाने दे। वो कभी बक बक किसी साहबी पे करते हैं, कभी बक बक किसी साहबी पे करते हैं, कभी हजरत अमीर मुआविया को भौंकते हैं, कभी अपनी बात बढ़ा के किसी और की जानिब ले जाते हैं। तो एक बात सुन लो, या तो हजरत अमीर मुआविया को कुल्लन से ये बाहर निकालें, अगर नहीं निकाल सकते तो कुरान कहता है कुल्लम वादल्लाहुल हुस्ना, जितने नबी के साहबी हैं मैंने सबसे जन्नत का वादा कर लिया है। मैं वादा करूं तो मुमकिन है मुकर जाऊं, तुम वादा करो मुमकिन है मुकर जाओ। ना खुदा वादे से मुकरता है, ना मुस्तफा वादे से मुकरता है। मुस्तफा भी अपना पूरा करता है, मुस्तफा का खुदा भी अपना वादा पूरा करता है। मुस्तफा के खुदा ने वादा किया है कि जिसने नबी का कलमा पढ़ा, कलमे की हालत में नबी का चेहरा तका, रब कहता है मैं जन्नत जाने ही नहीं दूंगा, सब जन्नत जाएंगे। अब अगर कुछ 14वीं सदी में किसी को मसला बन जाए कि फलां को हम नहीं जाने देना, फलां को हमने जन्नत में नहीं जाने देगा, तो अल्लाह ने किसी को पूछ के तो किसी को जन्नत देनी नहीं है। हाँ, मुस्तफा जिसे कह दे, हाँ पूछने दी ताला लोड़ नहीं, ते हुजूर कह देना भी या अल्लाह इनू दे दे, ते रब हुजूर दी मोड़नी कोई नहीं। तो मेरे हुजूर तो बड़े रहीम है, बड़े करीम है, बड़ा करम फरमाने वाले हैं। तो वो दौर सहाबा का है, कुरान उतर रहे। अच्छा, कुरान उतरा, वहां उमूम था, नबी ने फिर बशारत दी। मैंने कहा था ना, कुरान कहता है लहुमुल बुशरा फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा, इनके लिए बशारत है दुनिया की जिंदगी में, आखिरत में। अब बशारतें सुनो, नबी क्या बशारतें दे रहे हैं। नबी चुन चुन के खास कर रहे हैं उनमें। हुजूर फरमा रहे हैं अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, अली फिल जन्ना, तला फिल जन्ना, जुबैर फिल जन्ना, अब्दुर्रहमान बिन औफ फिल जन्ना, साद बिन अबी वक्कास फिल जन्ना, सईद बिन ज़ैद फिल जन्ना, अबू बैदा बिन अल-जर्राह फिल जन्ना। यानी 10 सहाबा के नाम ने लेके कहा, अबू बकर से लेके अबू उबैदा तक, कि ये सारे के सारे जन्नती हैं। ये लहुमुल बुशरा फिल हयातिद दुनिया, दुनिया की जिंदगी में जन्नत की बशारत मिल रही है। फिर इसी पे बस नहीं हो रही, फिर करीम बशारत दे रहे हैं हजरत अबू बकर के लिए। अमाना का या अबा बकरिन अव्वलु मन यदखुलुल जन्नता मिन उम्मती, ऐ अबू बकर मेरी उम्मत से जो बंदा सबसे पहले जन्नत में जाएगा वो तू होगा। ये बशारत मिल रही है नबी की जानिब से। फिर हुजूर अबू बकर उमर को मिला रहे हैं,
فرمانے انا اولو من ينشق عنه الارض، میں پہلا ہوں جس کی قبر کھلے گی، ثم ابو بکر ثم عمر، میرے بعد ابو بکر کی عمر قبر کھلے گی، اس کے بعد عمر کی قبر کھلے گی۔ یہ نبی بشارت دے رہے ہیں۔ پھر حضرت عثمان کے لیے بشارت ہے، حضور نے فرمایا لکل نبی رفیق ورفیقی یعنی فی الجنت عثمان، ہر نبی کا ایک رفیق ہوتا ہے اور جنت میں میرا رفیق عثمان ہے۔ حضرت علی کو بشارت دے رہے ہیں، فرمایا انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ الا لا نبی بعدی، اے علی تیرا میرے ہاں وہ درجہ ہے جو موسیٰ کے بعد ہارون کا درجہ ہے، مگر ہارون چونکہ نبی تھے، میرے بعد نبی کوئی نہیں ہوگا، تو نبی تو نہیں ہے مگر تیری مجھ سے نسبت وہ ہے جو ہارون کو موسیٰ سے نسبت تھی۔ پھر حضور نے فرمایا حضرت علی کے لیے بشارت ہے، من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، جس جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ سیدہ فاطمہ کو بشارت دی، فرمایا فاطمہ تو بدعۃ منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، فمن اغضبها اغضبنی، جس نے فاطمہ کو غضبناک کیا اس نے مجھے غضبناک کیا۔ حسن و حسین کو بشارت دی، فرمایا الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، حسن و حسین جنتی جوانوں کے سردار۔ پھر حضور نے فرمایا ان الجنت تشتاق الی ثلاثۃ، جنت تین بندوں کی مشتاق ہے، میں جنت کا مشتاق ہوں، تم جنت کے مشتاق ہو، ہر بندہ جنت کا مشتاق، وہ چاہتا ہے کہ میں جنت میں جاؤں، مگر تین بندے ایسے ہیں نبی کہتے ہیں جنت چاہتی ہے کہ یہ بندے میرے اندر آئیں۔ وہ کون؟ حضور نے فرمایا علی ہے، عمار ہے اور سلیمان ہے۔ یہ بشارت مل رہی ہے۔ پھر سب صحابہ کو بشارت دی، فرمایا صحابی کالنجوم بأیہم اقتدیتم فاہتدیتم، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، جس کی بھی اقتداء کرو گے ہدایت پا جاؤ گے۔ یہ تو یہاں تک صحابہ کو بشارت تھی، اہل بیت کو بشارت تھی، اب نبی بشارت دے رہے ہیں تابعین کو، صحابہ کی اتباع کرنے والوں کو۔ حضور نے فرمایا خیر القرون کرنی، سب زمانوں میں بہتر میرا زمانہ ہے، خیر امت خیر امتی کرنی، میری امت کا بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، ثم الذین یلونہم، پھر وہ جو میرے صحابہ سے ملے وہ بہتر ہوں گے، ثم الذین یلونہم، پھر وہ جو تابعین سے ملے وہ بہتر ہوں گے۔ یہ ان کے لیے بشارت ہے۔ تو جب نبی چلے گئے تو قرآن تو کہتا ہے کہ ان کے لیے بشارتیں جاری رہیں گی ولیوں کے لیے۔ تو اب بشارت کا سلسلہ کیا ہے، اس پہ بھی حدیث پڑھتا ہوں۔ تو نے فرمایا لم یبق من النبوۃ الا المبشرات، کہ نبوت باقی نہیں مگر صرف مبشرات باقی رہ گئیں۔ قالوا وما المبشرات، صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ مبشرات کیا ہیں؟ فرمایا الرؤیا الصالحہ، اچھی خوابیں۔ پہلے یا قرآن بتاتا تھا بشارت دیتا تھا یا نبی بشارت دیتا تھا، یہ دونوں مثالیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ جب نبی پردہ کر گئے تو اب قرآن تو آ نہیں سکتا، نبی تو باہر آ کے کچھ فرمائیں گے نہیں۔ اب بشارت کیا ہے؟ اب جو اللہ کے بندے ہیں اللہ ان کو خواب دکھائے گا، اللہ اپنے بندوں کو خواب دکھائے گا، بشارت دے گا خواب میں، یا اپنے بندوں سے متعلق کسی کو خواب دکھائے گا۔ تو یہ ہے لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ، ان کے لیے بشارتیں ہیں دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت کی زندگی میں۔ تو بشارت سے ایک ترجمہ تو میں یہ لے رہا ہوں کہ خوشخبری۔ اب دوسرا ترجمہ جو قاضی ثناء اللہ پانی پتی نے تفسیر مظہری میں لکھا کہ دنیا میں بشارت سے مراد ہے اچھی تعریف، اچھی تعریف۔ اب وہ میں نے حدیث شاید پچھلے جمعہ بھی عرض کی تھی، جب کوئی بندہ عمل صالح کرتا ہے اللہ کو اس سے محبت ہو جاتی ہے۔ جب اللہ اس سے محبت کرتا ہے، اللہ حضرت جبریل امین کو فرماتا ہے جبریل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کر۔ جبریل بھی اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہے۔
پھر جبریل آسمان کے فرشتوں کو کہتا ہے آسمان کے فرشتوں اللہ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے تم بھی اس سے محبت کرو. آسمان والی ساری مخلوق اس سے محبت کرنے لگ جاتی ہے. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اللہ زمین پہ اس بندے کو مقبولیت عطا کر دیتا ہے. پھر سارے لوگ اس سے پیار کرنے لگ جاتے ہیں. اس پہ ایک حدیث بھی عرض کرتا ہوں, ابو ذر راوی ہیں, عرض کیا رسول اللہ الرجل یعمل لنفسہ ویحب الناس, کہ لوگ عمل تو اپنے لیے کرتا ہے, لوگ اس سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں ایک بندہ بڑا پکا نمازی ہوتا ہے, لوگ اس سے محبت کرتے ہیں. ایک بندہ دین کا علم حاصل کرتا ہے, وہ اپنے لیے کرتا ہے, لوگ عالم سمجھ کے اس سے محبت کرتے ہیں. ایک بندہ سخاوت کرتا ہے, کرتا اپنے لیے, لوگ سخی سمجھ کے اس سے محبت کرتے ہیں. صحابی نے عرض کیا رسول اللہ عمل تو اپنے لیے کرتا ہے, لوگ محبت کرنے لگ جاتے ہیں. اس کی وجہ فرمایا یہی مومن کو جلدی ملنے والی بشارت ہے. اس پہ اس کو خوش ہونا چاہیے کہ اللہ نے جس بشارت کا وعدہ کیا ہے لوگوں سے محبت کی وجہ سے اب وہ بشارت مجھے مل رہی ہے.